वेलकम बैक नाजरीन। रमज़ान मुबारक की खुसूसी ट्रांसमिशन इफ्तार का सेगमेंट सुकून रमज़ान का इस वक्त जारी है और ब्रेक से पहले भी गुफ्तगू का सिलसिला जारी था। हमने कुछ नाते भी, कुछ कलाम पाक भी इस अपनी ट्रांसमिशन में शामिल किए। गुफ्तगू के हवाले से सिलसिला जारी था। महंगाई इस वक्त उरूज पर है। जैसे ही रमज़ान मुबारक शुरू होता है महंगाई एक बार फिर से आसमान को छूने लगती है। तो चीचा वतनी से जुनेद मलिक हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे चीचा वतनी की सूरत हाल जान लेते हैं। जी जुनेद, बताइएगा क्या सूरत हाल देख रहे हैं आप चीचा वतनी की? हाँ जी बिल्कुल, पंजाब के दीगर शहरों की तरह चीचा वतनी में भी यूटिलिटी स्टोरों को जो है वो सब्सिडी ख़त्म कर दी गई है और माह सियाम का महीना जा रहा है और ना ही चीचा वतनी तहसील में रमज़ान बाज़ार लगाया गया है। मैं इस वक्त मौजूद हूँ चीचा वतनी के एक यूटिलिटी स्टोर पर। यहाँ पे रोज़मर्रा की ज़िंदगी में इस्तेमाल होने वाली जो चीज़ें हैं, आटा, चीनी और घी, वो इस यूटिलिटी स्टोर पर मौजूद नहीं है। हमारे साथ इस वक्त एक शहरी मौजूद हैं, मज़ीद उनसे जानते हैं उनका इस हवाले से क्या कहना है। अस्सलाम वालेकुम। मैं इधर आया हूँ यूटिलिटी स्टोर पे। जो बाहर के हालात है ना, उधर तो बहुत महंगाई है, इसलिए उधर से चीज़ें लेना हमारे लिए अफोर्ड करना मुश्किल आ रहा है। इसलिए हम आए थे यूटिलिटी स्टोर पे। हमने कहा चलो ये हुकूमत इसके सब्सिडी दी हुई है, लेकिन जब इधर पहुँचे तो इधर इस चीज़ की कोई सब्सिडी वाली कोई नाम की चीज़ नहीं है। इधर वैसे भी इधर आटा, चीनी, घी ये अवेल ही नहीं है, जो कि एक मेन चीज़ें हैं। इसलिए हमारी सरकार से गुजारिश है कि इस चीज़ों का अवेल करें और इस पे सब्सिडी दी जाए ताकि हम रोज़े आसानी से रख सकें। जी बिल्कुल, आपने शहरी की गुफ्तगू को सुना। शहरी का कहना था कि हमें एक हफ्ते से ज़्यादा हो गया है यूटिलिटी स्टोरों पर धक्के खाते हुए। जब हम आते हैं तो हुकूमत की जानिब से यहाँ पे सब्सिडी नहीं दी गई है और यहाँ पे जो आटा, चीनी और घी है वो भी मैसर नहीं है और इसलिए हम बाहर से चीज़ें लेने पर मजबूर हैं। उनका ये भी कहना था कि माह सियाम के दिन जा रहे हैं और हुकूमत की जानिब से कोई रमज़ान बाज़ार नहीं लगाया गया चीचा वतनी में। उनका ये भी कहना था हम जब बाहर से चीज़ें खरीदते हैं तो वो मजबूरन हमें महंगी चीज़ें खरीदना पड़ती हैं। जी सुकून रमज़ान ट्रांसमिशन और पैकेज आपने देखा। हमें स्टूडियो में ज्वाइन कर लिया जी मारूफ आलिम दीन मुफ्ती सादिक नक्शबंदी साहब ने। बहुत शुक्रिया सर, आप ज़हमत हुई आपको तशरीफ़ लाए। हम चाहेंगे कि आप के इल्म से कुछ हमें भी अता हो और ख़ास तौर पर रमज़ान मुबारक की अहमियत के हवाले से, क्योंकि अब रमज़ान मुबारक का 5वां रोज़ा है, लेकिन बहुत सारे लोग अब भी गलती को तायन ज़ाहिर है हम सब इंसान नहीं करते हैं। इसकी सही अहमियत के हवाले से अगर हम बात की जाए तो थोड़ा सा मैं चाहूँगा ज़रूर रमज़ान की अहमियत पर डिस्कस कर लें, उसके बाद हम फिर मसाइल पर बात भी करते हैं। लेकिन सबसे पहली बात यह है कि रमज़ान मुबारक की अहमियत सारा साल एक तरफ है और रमज़ान का महीना एक तरफ है, इस बात का कोई इनकार नहीं। वजह उसकी ये है कि इसमें ये आपने अब चंद दिनों से वक्तन फ़वक्तन सामईन ने और हाज़रीन नाज़रीन ने सुना कि नफिल का दर्जा फ़र्ज़ के बराबर सही। और नफिल दर्जात में सबसे कम लेवल का लेवल कहलाता है कि नफिल वो होता है जो मुस्तहब का लेवल कहलाता है और मुस्तहब वो होता है कि जो करोगे तो सवाब है, नहीं करो तो गुनाह नहीं। और उसके बाद का लेवल जो नफिल के बाद जो लेवल होता है वो सुन्नत मुअक्कदा का होता है। सुन्नत मुअक्कदा वो लेवल होता है कि जिसको करना आप पर जो है वो आप पर एक हिसाब से लाजिम, एक आध दफ़ा अगर आप छोड़ दें तो उसमें वो नहीं है गुनाह, मगर वो सुन्नत मुअक्कदा का लेवल वो होता है कि जो आप बार बार नहीं छोड़ सकते। अब लेवल में आप चेक करें, उसके बाद फिर जाते हैं वाजिब का लेवल कि जो आप पर लाजिम है। अब इसकी मैं तशरीह में जाऊँगा कि मा सबता बिदलील क़त्ईय्यिन वला शुबहत फ़ीही, कि जो दलील क़त्ई से साबित हो, शुबह हो। अब इस तरह की जो वाजिब की बातें हैं वो अब आवाम के लेवल की समझ में नहीं आती। वो वाजिब लाजिम का दर्जा कहलाता है, वो लाजिम का दर्जा कहलाता है। उसके बाद फिर जो लेवल आता है वो फ़र्ज़ का दर्जा आता है। अब यहाँ पर यूँ समझिए कि सबसे छोटे लेवल को रमज़ान में सबसे हाई लेवल पर पहुँचाया जा रहा है कि नफिल को सवाब फ़र्ज़ के बराबर, और फ़र्ज़ का सवाब फरमाया गया 70 गुना बढ़कर 70 गुना। अच्छा, ये 70 का लफ्ज़ जो है ना, ये कसरत पर दलालत करती है। यानी ये इस बात की दलालत है कि यहाँ रमज़ान मुबारक अल्लाह ने तुम्हें एक ऐसा मौका दे दिया कि ये ऐसा मौका दे दिया कि बंदा खुदा रहमत हक बहाना में जोयत, खुदा की रहमत तो बहाना ढूंढती है। वो बंदा जो अगर गुनाहों में आलूदा हो, गुनाहों से तर हो, बदकारी और गुनाहों से वो उससे हो चुका हो, तो अल्लाह रब्बुल जलाल ने हमें वैसे भी मौके दिए, मगर रमज़ान एक पैकेज दे दिया और ऐसा पैकेज दिया कि बंदे इसमें हमने तुम्हारे लिए ऐसे ऐसे बेहतरीन मौक़े रखे कि इसके अंदर कुरान की तिलावत
اور وہ قرآن کی تلاوت نزول قرآن کا مہینہ، نزول قرآن کا مہینہ اور قرآن کی تلاوت میں عام دنوں کی تلاوت سے بڑھ کر لیول۔ حدیث شریف میں آتا ہے حضور نے فرمایا کہ جو اگر بغیر وضو قرآن پڑھے اگر تو اس کو 1 حرف پر 10 نیکیاں ہیں، اور اگر وضو کے ساتھ بیٹھ کر پڑھے گا تو اور وضو کے ساتھ پڑھے تو اس کو ہر حرف پر 25 نیکیاں، اور اس کو اگر نفل میں بیٹھ کر پڑھے تو ہر حرف کے بدلے 50 نیکیاں، اور اگر اس کو قیام کی حالت میں فرض میں پڑھے گا تو اس صورت میں اس کو جو ہے وہ اس کو ہر حرف کے بدلے جو ہے وہ 100 نیکیاں، مگر رمضان المبارک کے اندر اس کو ہر حرف کے بدلے ایک شہید ہونے کا ثواب اور اللہ تعالیٰ عطا فرمائے گا۔ یہاں پر رمضان المبارک میں قرآن کریم کے ثواب کا درجہ بھی بڑھ رہا ہے۔ رمضان المبارک میں آج ہمارے یہاں کہیں رش ہو نہ ہو، بازاروں میں رش بالکل ہے، اور ہاسپٹلوں میں رش۔ ہاسپٹل میں رش کی وجہ یہ ہے کہ ہمارے غذائیں کے حوالے سے ہمارے غذاؤں کی ترتیب نہیں ہے۔ ہم اس وقت تک کھاتے ہیں جب تک کہ ہمارے حلق بھی پناہ مانگتے ہیں، اللہ کی پناہ جگہ نہیں ہے، بکنگ فل ہو چکی ہے، اب بکنگ فل ہو گئی، اب بس کر دو بھائی۔ پھر جیسی تھوڑی سی جگہ ملتی ہے، جبکہ حکم یہ ہے کہ کھانا اتنا اس وقت کھاؤ کہ اگر آپ کے سامنے سوکھی روٹی یا جلی ہوئی روٹی بھی رکھی ہو تو آپ کو کھانے کے لیے آپ کو وہ بھی اچھی لگے۔ اور ہمارے یہاں پر یہ ہے کہ ہمارے یہاں پھر وجہ یہ ہے کہ یہ بیماری کی کثرت، اور اس بیماری کی کثرت میں حضور علیہ السلام نے فرمایا سومو تصحو، روزہ رکھو صحت مند ہو جاؤ گے۔ جی اب میرے بھائی اور میری بہن اور میرے بھائی، بات یہ ہے کہ ہم اس کے باوجود بھی صحت مند اس لیے نہیں ہو رہے کہ ہمارے روزے کے حوالے سے جو افطار کی جو ریکوائرمنٹ ہے، جو غذا ہماری ہے وہ اتنی ہے کہ ہم عام دنوں میں اتنا نہیں کھاتے جتنے ہم رمضان میں کھاتے، رمضان میں کھا لیتے۔ اس لیے حضور کا ایک فرمان تو یہاں تک کہ حضور نے فرمایا کہ روزہ تمہاری بیماریوں کو جلا دیتا ہے۔ اتنی بڑی بات کہ بیماریوں کو جلا دیتا ہے، تو جو چیزیں جل گئی وہ ختم ہو گئی۔ پھر بھی اب ان سب باتوں کا خلاصہ یہ ہے کہ بندے کو چاہیے کہ وہ بندہ رمضان المبارک میں جو بھی چیز ہے اس کا صحیح معنی میں اہتمام کے ساتھ، خشوع کے ساتھ، محبت سے کرے، تاکہ اگر وہ اس کو ایک بوجھ سمجھ کے فرض ہے کر لیا تو اس کو سکون نہیں ملے گا۔ نہیں، اس پہ میں چاہوں گا تھوڑا سا اس پہ روشنی ڈالی۔ ظاہر ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا جو طریقہ کار تھا روزہ کھولنے کا، اس کو بھی ہم ہائی لائٹ کریں تاکہ لوگوں کو پتہ چلے۔ یہ نہیں ہے کہ 8-10 طرح کے پھل سامنے رکھے ہونے چاہیے، اتنی ساری ڈشز ہونی چاہیے، اس کے بعد ہم روزہ افطار ہوگا، اس پہ بھی ہم بات کریں گے۔ لیکن لیا سے ہمارے نمائندے نے انشاءاللہ آپ کے پاس آتے ہیں، ہاں لیکن لیا سے ہمارے نمائندے نے ایک پیکیج تیار کیا ہے مہنگائی کے حوالے سے، وہ ضرور دیکھ لیتے ہیں۔ بلال حسن ہمارے ساتھ موجود ہیں جنہوں نے اپنا پیکیج تیار کیا ہے، وہ دیکھ لیتے ہیں، اس کے بعد بریک پہ جائیں گے۔ جی ہاں جی بالکل، رمضان المبارک کی آمد کے ساتھ ہی کھجور کی مانگ میں بھی اضافہ ہو جاتا ہے۔ کھجور کی دکانوں میں کافی رش دیکھنے کو مل رہا ہے۔ کھجور روزہ دار کے لیے انتہائی اہم غذا ہے۔ کھجور روزہ دار کے لیے کیوں ضروری ہے، اس حوالے سے ڈاکٹرز کیا کہتے ہیں؟ سب سے پہلی چیز کھجور کی فائدوں کی بات کریں تو سنت رسول ہونے کے ساتھ ساتھ رمضان میں اس کا استعمال کافی بڑھ جاتا ہے۔ اس کی یہی وجہ ہے کہ انسانی صحت کے اوپر اس کے کافی مفید فوائد ہیں۔ سب سے پہلے اس کے اندر اینٹی آکسیڈنٹ بہت ہوتے ہیں جی، جسم کے اندر اگر کوئی سوج ہے تو اس کو ختم کرنے میں بہت مفید ہے۔ دوسرا، اس کے اندر فائبر بڑا زیادہ ہوتا ہے جی، اگر آپ استعمال کریں تو ہاضمے کے لیے، آنتڑوں کے لیے اور قبض کی شکایت والے لوگوں کے لیے بہت مفید ہوتی ہے۔ تیسرا، یہ شوگر کو ریگولرائز یا کنٹرول کرنے کے لیے اس کا بہت فائدہ ہے۔ چوتھا، اس کے اندر ہڈیوں کے اندر یا پٹھوں کی مضبوطی کے لیے اس کے اندر کافی زیادہ منرلز موجود ہوتے ہیں۔ پانچواں، اس کے اندر اس دفعہ یہ جدید سائنس میں انہوں نے یہ بھی دریافت کیا ہے کہ کینسر کے بھی کچھ ایسے اس کے اندر کیمیکل ہوتے ہیں جو کینسر کو بھی مارتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ دیکھیں تو انسان کے اندر انرجی بوسٹ کرتی ہے یہ، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کا جو ہڈیوں کی طاقت ہے اور پٹھوں کا کھچاؤ ہے اس کو کافی بہتر کرتی ہے۔ اگر آپ میڈیکلی پوچھیں تو دن کے اندر 2 سے 3 کھجوریں کھانے سے کوئی فرق نہیں پڑتا، خواہ آپ شوگر کے مریض ہوں یا نہ ہوں۔ اور ساتھ ساتھ اگر آپ یہ استعمال کرتے رہیں گے تو نیچرل سورس ہیں یہ پوٹیشیم کے، یعنی کہ وہ مادیات جو آپ کے پسینے کے تھرو ضائع ہوتے ہیں ان کو پورا کرنے کے لیے بھی کھجور آپ کے لیے بہت مفید ہے۔ سحری اور افطار میں کھجور کھانا سنت بھی ہے۔ قرآن مجید میں کم و بیش 23 بار کھجور کا ذکر آیا ہے۔ سارا دن کی بھوک اور پیاس کے بعد کھجور زبردست انرجی بوسٹر بھی ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ بلال حسن، NTN نیوز، لالیاں۔ جی آپ نے پیکیج دیکھا، ہمیں بریک پہ جانا، لیکن اس سے پہلے ہم چاہیں گے محمد فیصل نقشبندی صاحب سے، خواہ ہمارے ساتھ موجود ہیں، نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔
ہو کرم سرکار اب تو ہو گئے غم بے شمار، جان و دل تم پر فدا اے دو جہاں کے تاجدار، میں اکیلا اور مسائل زندگی کے ساتھ ساتھ، میں اکیلا اور مسائل زندگی کے بے شمار، آپ ہی کچھ کیجئے نا اے شہ عالی وقار، آپ ہی کچھ کیجئے نا اے شہ عالی وقار، گنبد خضرا کے جلوے اور وہ افطاریاں، گنبد خضرا کے جلوے اور وہ افطاریاں یاد آتی ہیں بہت، رمضان طیبہ کی بہار یاد آتی ہیں بہت، رمضان طیبہ کی بہار، ہو کرم سرکار اب تو ہو گئے غم بے شمار۔